السلام علیکم، آج کی ہماری ویڈیو میں ہم آپ کو مونگ پھلی کے قیمتی فوائد بتائیں گے، تو ہمارے ساتھ بنے رہیں۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں ورچوئل ہیلتھ کیئر۔ جن لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب کیا ان کا بہت شکریہ، اور جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے ہوئے بیل کے بٹن پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور معلوماتی ویڈیو کا نوٹیفکیشن حاصل کر سکیں۔ مونگ پھلی ایک بیلدار پودا ہوتا ہے، لیکن اس کا شمار خشک میوہ جات میں کیا جاتا ہے۔ مونگ پھلی کو کسی بھی موسم میں کھایا جا سکتا ہے، مگر اس کو زیادہ تر سردی کے موسم میں کھایا جاتا ہے۔ مونگ پھلی کو کچا نہیں کھانا چاہیے، اس کو پکا کر کھایا جاتا ہے، مگر احتیاط رہے کہ اس کو زیادہ نہ پکائیں۔ زیادہ پکانے سے اس میں موجود کیمیائی مادے ضائع ہو جاتے ہیں۔ کینیڈا میں ہونے والی ایک تحقیق کے مطابق ذیابطیس کے مریضوں کے لیے مونگ پھلی کا کھانا بہت مفید ہے۔ ماہرین صحت کے مطابق دوسرے درجے کے ذیابطیس میں مبتلا لوگ اگر روزانہ ایک چمچ مونگ پھلی کھائیں تو مریضوں پر مثبت نتائج مرتب ہو سکتے ہیں۔ مونگ پھلی کا باقاعدہ استعمال دبلے پتلے لوگوں کے لیے اور باڈی بلڈنگ کرنے والے افراد کے لیے بہت مفید ثابت ہوتا ہے۔ مونگ پھلی میں قدرتی طور پر ایسے اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں جو کہ غذائیت کے اعتبار سے گاجر، سیب اور چکندر سے بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ اس میں موجود فولاد خون کے نئے خلیات بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ نیز یہ مقوی اعصاب ہے۔ احتیاط، حاملہ عورتوں کو مونگ پھلی نہیں کھانی چاہیے، اس سے الرجی کا خطرہ ہو جاتا ہے۔ خارش ہونے کی صورت میں اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ ابھی کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔